بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، كيسي واب سب لوگ میں ہو خیست رحمان اور آپ دیکھ رہے ہو سابر فوڈ سیکرٹس. دوستو آج ہم سیکھ سکتے ہو. تو یہ ڈال دیا ہم نے، تو اس کے بعد ہم اس میں چٹنی جو ہے ہم نے تیار کیا تھا، یہ ہم اس میں شامل کر دیں گے. اور اس کے بعد ہم اس کو اچھی طرح مکس کر دیں گے. آخر میں جو ہے ہم اس میں ایسا مسالے جو ہے وہ ڈال دیں گے کہ چٹنا چاٹ کا جو ہے ٹیسٹ وہ دگنا ہو جائے گا انشاءاللہ. اس کو اچھی طرح مکس کر دیں گے تاکہ ساری اشیاء جو ہے یہ ایک جان ہو جائے. اب جب بھی آپ لوگ اس کو استعمال کرتے ہو تو ٹھنڈا استعمال کر لے. تو آخر میں ہم اس میں یہ چنا چاٹ مسالہ جو ہے یہ شامل کر دیں گے تھوڑا سا، یہ ہاف چمچ. اس کو اچھی طرح مکس کر لے. جب بھی اس کو آپ لوگ سرو کرتے ہو تو ٹھنڈا جو ہے یخ آپ لوگوں نے اس کو سرو کرنا ہے، پیش کرنا ہے جب کھانا کھاتے ہو. تو ماشاءاللہ زبردست مزدار ٹیسٹی اور لاجواب چنا چاٹ جو ہے یہ تیار. اگر یہ ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کر دے، سبسکرائب کر دے، اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر کر دے. اور خیست رحمان کو اجازت دے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. ملتے ہیں ایک نئی ریسیپی پہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.